Hazrat Muhammad Sahib to give some nasihat and advice. Zikru fikr mein tere har dam zikru fikr
اخويا اللي بيبي غير مسلم اللي هيك فما يرفعوا ايديكم هاي اوتاو هاي اوتاو هي سرکار نے ہاتھ اٹھائے دونوں ہاتھ اٹھاؤ ہاتھ اٹھائے لیڈیز ہاتھ اٹھائے اور سرکار نے فرمایا قولو کہو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ سرکار نے فرمایا اللہم انک بعثتنی بہذہ الکلمہ ووعدتنی علیہ الجنہ وانک لا تخلف المیعاد اے خدا تم نے مجھے یہ کلمہ طیبہ دے کر بھیجا ہے اور تو نے مجھے پرومس کی ہے کہ جو اس کلمے کو لائے گا تو اس کو جنت دے گا تو اپنا وعدہ نہیں توڑتا اپنا وعدہ رکھ اور ہم سب کو جنت دے آمین کہیں آمین پھر سے کہیں آمین اللہ ہم سب کو جنت نصیب فرمائے اللہ ہم سب کو جنت نصیب فرمائے آمین بس حاجت ہو گیا سرکار نے اس کے بعد فرمایا جاؤ اللہ نے تمہارے پچھلے سارے گناہ بخش دیے کیا فرمایا جاؤ اللہ نے تمہارے پچھلے سارے گناہ بخش دیے صحابہ سے فرمایا سرکار کو سرکار دے وہ تو ایک دفعہ کلمہ پڑھوا دے ان کی تو شان تھی مقام تھا ان کی توجہ تھی وہ خدا کے محبوب تھے خدا کے پیارے تھے خدا ان کی بات سن لیتے تھے وہ ایک بول بول دے خدا وہی کام کر دیتے تھے انہوں نے بول دیا اللہ پاک نے مغفرت کر دی انہوں نے بشارت دے دی کہ جاؤ سب کی مغفرت بخش ہوگی سرکار دے ہم سب کر کے امتی ہیں ہم کو شاید ایک دفعہ پڑھنے سے نہ چلے ہم کو 100 دفعے پڑھنا پڑے 1000 دفعے پڑھنا پڑے پھر اللہ میاں خوش ہو جائیں پھر اللہ میاں کہیں کہ جاؤ میں تم سے خوش ہو گیا میں نے تمہارا سب کو بخش دیا تو یہ کلمہ طیبہ کا پاور دیکھیے سرکار نے ایک ہی دفعہ پڑھوایا اور میں جاؤ سب کی بخشش ہوگی اور واقعی یہ کلمہ تو کتنا پاور والا ہے کتنا پاور والا ہے کتنا پاور والا ہے کہ 100 برس کا کافر مشرک ہمیشہ شرک کیا کفر کیا لیکن ایک دفعہ اس کلمے کو یقین کے ساتھ اخلاص کے ساتھ دل سے پڑھ لے تو اس کے 100 سال کے گناہ سارے ہوا منصورہ کافور ہو جائیں گے ریتی کی طرح ہوا میں اڑ جائیں گے گناہ سے پاک اور صاف اور کلین ہو جائے گا جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے گزرا کتنا پاورفل ہے یہ کلمہ کہ 100 سالہ کافر کو پاک صاف کر دیتا ہے تو ہم لوگ تو مسلمان ہیں کلمہ بول ہیں اللہ کے نام لیوا ہیں ہم لوگ اس کلمے کو پڑھیں گے تو اللہ ہمارے دل کو پاک صاف اور کلیم نہیں فرما دے گی بے شک کر دیں گے پڑھنا شرط ہے پڑھیں اس کو توجہ سے پڑھیں دھیان سے پڑھیں اور محبت سے پڑھیں ادب سے پڑھیں انشاءاللہ اللہ پاک ہمارے دل کو بھی پاک صاف کلیم فرما دیں گے کلمہ کی برکت سے بس اب جب بات چلی ہے تو میرا ارادہ آج مسکرات سے 2 باتیں کہنے کا تھا تو اس میں یہ ایک بات آ گئی ایک بات تو میں نے مسکرات سے یہ کہنی تھی کہ میری محترم ماں اور بہنوں اپنے ایمان کی حفاظت کرو ایمان کی حفاظت کرو ایمان کو مضبوط کرو اپنے یقین کو سٹرونگ کرو اپنے بلیف اور فیتھ کو پاورفل اور مضبوط اور سٹرونگ بناؤ آج کل ایمان کو مضبوط اور پختہ اور سٹرونگ کرنے کی بہت شدید ضرورت ہے ایک بات تو یہ کہنی تھی دوسری بات مجھے یہ کہنی تھی کہ ہر قسم کے اندرونی بیرونی ظاہری باطنی چھپے ہوئے کھلے ہوئے فتنوں سے اپنے آپ کو بچاؤ ہر قسم کے فتنوں سے اپنے آپ کو بچاؤ کسی بھی فتنے میں مت پڑو یہ 2 باتیں میں نے صرف کہہ دی ہیں ایک بات تو پہلی کیا ہوگی اپنے ایمان اور یقین کو مضبوط کرو ایمان اور یقین کو پختہ کرو اور ایمان اور یقین کو پختہ کرنے کا بہترین ذریعہ کلمہ طیبہ کی کثرت ہے کثرت سے کلمہ طیبہ پڑھو تمہارا ایمان یقین مضبوط ہوگا یہ میں نہیں کہہ رہا آپ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جددوا ایمانکم اپنے ایمان کو جدید بناتے رہو اس کو ریفریش کرتے رہو ریوائیو کرتے رہو مضبوط کرتے رہو کیف نجدد ایماننا صحابہ کا ایمان کتنا مضبوط تھا ان کا یقین کتنا پکا تھا وہ تو اللہ کے سوا کسی اور کی طرف نظر کرتے ہی نہیں تھے وہ بڑے بڑے دشمن کے سامنے بھی ڈرتے نہیں تھے بے خوف و خطر اس کے سامنے چلے جاتے تھے جان کی پرواہ نہیں کرتے تھے جان کی بازی لگاتے تھے وہ قیصر و کسریٰ کے دربار میں بھی دو ٹوک اسے چلے جاتے تھے
نہیں وہ تو اس کے دربار میں بھی اپنے وہی گھرے پہ سوار ہو کر کے اس کے دربار میں گھس گئے اور اپنا نیزا گھاڑ دیا اور درباری دیکھنے لگی کیا ہو گیا لیکن ان کے روب سے قیصر بھی دھڑ اٹھا لے اس کو کچھ کہو نہیں رہے اس کو جب اس کو کہا بھائی آپ لوگ یہاں کیوں آئے ہیں اپنی فوج لے کر تو کیا جواب دیتے ہیں جتنا لنخرج العباد من عبادة العباد الى عبادة رب العباد ومن جور الاديان الى عدل الاسلام ہم تو یہاں اس لیے آئے ہیں کہ ہم لوگوں کو بندوں کی ورشپ اور عبادت سے نکال کر کیونکہ وہ قیصر کی عبادت کرتے تھے اس کے سامنے سجدہ کرتے تھے وہ سب لوگ اس کے سامنے رومنز کرسچن سجدہ کرتے تھے آج بھی یہ پادریوں کے سامنے سجدہ کرتے ہیں اور ان کا سجدہ ہمارے سجدے کی طرح نہیں ان کا سجدہ ایسا ہوتا ہے کہ بالکل فلکس ہو جاتے ہیں جیسے ہم پریسر کرتے ہیں یہ ان کا سجدہ ہوتا ہے اور دیکھا میں نے ایک فوٹو کہ وہ اسی ننے جو ہیں وہ پوپ کے سامنے اس طرح سو گئی ہیں اور سر زمین پہ رکھے ہوئے ہیں تو یہ اس طرح عبادت کرتے تھے صحابی کہہ رہے ہیں ہم اس لیے آئے ہیں کہ لوگوں کو انسانوں کی عبادت سے نکال کر انسانوں کے رب کی عبادت کی طرف لے آئے کہ عبادت انسان کی نہیں کرنی رب الانسان رب الناس کی عبادت کرنی اور دوسرے دینوں میں جو ظلم ہو رہا ہے اس ظلم سے نکال کر اسلام کے انصاف کی طرف ہم لے آئے تو اس لیے ہم تو یہاں آئے ہیں وہ بھی بادشاہ بھی شیخ ہو رہا اس نے اپنے جاسوس بھیجے تھے صحابہ کو چیک کرنے کے لیے کہ یہ لوگ کیسے ہیں اس نے ہم لوگ جو جواب دیا اس کا ایک جملہ پورا اس کے جواب کا خلاصہ ہے اس نے ہم لوگ جواب دیا باللیل رہبان وبالنہار فرسان یہ رات میں راہب ہوتے ہیں راہبوں کی طرف خدا کی عبادت میں رات بھر لگے ہوتے ہیں خدا کے سامنے روئے دھوئے جا رہے ہیں قرآن کی تلاوت کرے جا رہے ہیں قیام اللیل میں مشغول ہیں ایسا لگتا ہے یہ کوئی راہب ہی ہیں مونٹینز بھی ہیں لیکن جیسی صبح ہوتی ہے تو گھوڑے پہ دوڑ کے کود کے بیٹھ جاتے ہیں اور میدان میں شیخ سواری میں آ جاتے ہیں یہ کوئی عجیب سی انسان ہے ایسے انسان کو ہم نے دیکھے ہی نہیں ہے کہ رات کو اتنے بڑے صوفی بزرگ اللہ والے راہب اور دن کو شیخ سوار اور فوجی اور سولجر صحابہ کا تو ایمان ایسا تھا مگر حضور خود کو کہہ رہے ہیں جددوا ایمانکم اے میرے ساتھیوں اے میرے صحابہ اپنے ایمان کو ریوائیو کرتے رہو ریفریش کرتے رہو کیف نجددوا ایماننا یا رسول اللہ بتائیے کوئی طریقہ کہ ہم اپنے ایمان کو ریفریش کرتے رہیں تازہ کرتے رہیں باسی نہ ہو جائے پرانا نہ ہو جائے ہمارا ایمان سرکار نے ارشاد فرمایا اکثروا من قول لا الہ الا اللہ کلمہ لا الہ الا اللہ کثرت سے پڑھا کرو کثرت سے کثرت سے کثرت سے کثرت کا میننگ ہم نہیں سمجھتے ہم نے دو چار دفعہ پڑھ لیا ہو گیا نہ یہ کثرت نہیں کثرت کے معنی کلمہ آپ کی زبان پر اتنا جاری ہو جائے اتنا جاری ہو جائے کہ بے اختیار بھی آپ کی زبان سے کلمہ نکل جاتا ہے آپ کو دھیان ہو نہ ہو لیکن آپ کی زبان سے کلمہ نکلتا رہے یہ ہے کثرت سے پڑھو اتنا کثرت سے کلمہ پڑھتے رہو کلمہ پڑھتے رہو تمہارا ایمان تازہ ہوتا رہے گا ایمان تازہ ہوتا رہے گا ایمان باسی نہیں ہو جائے گا پرانا نہیں ہو جائے گا رستی نہیں ہو جائے گا اس پر زنگ نہیں چڑھے گا ایمان فریش رہے گا تازہ رہے گا جیسے وہ فروٹ فریش ہو کتنا اچھا لگتا ہے باسی ہو جائے خراب ہو جائے اور اس کو بگڑ جائے سڑ جائے دس دن میں گارمنٹ میں پھینک دینا پڑتا ہے کہیں ہمارا ایمان بھی ایسا باسی نہ ہو جائے بگڑ نہ جائے سڑ نہ جائے اس کو تازہ رکھنے کے لیے کبھی ہم فروٹ کو فریج میں رکھ دیتے ہیں تاکہ وہ ٹھنڈک میں فریش رہے باسی نہ ہو جائے تو اس کو بھی فریش رکھنے کے لیے کلمہ طیبہ پڑھنا پڑے گا کلمہ طیبہ کے لیے حضور نے کیا فرمایا افضل الذکر بولو بولو افضل الذکر لا الہ الا اللہ کیا فرمایا حضور نے افضل ذکر لا الہ الا اللہ سب سے اچھا ذکر ہے لا الہ الا اللہ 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 خود قرآن میں اللہ فعلم انہ لا الہ الا اللہ استغفر لذنبی و الہ الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له اللہ ایک ہے اکیلے ہیں یونیک ہیں اللہ جیسا کوئی نہیں ہے اللہ جیسا کوئی نہیں ہے اللہ ایک ہے اکیلے ہیں ان کا کوئی پارٹنر نہیں ان کا کوئی سن نہیں ان کی کوئی اولاد نہیں ان کی کوئی بیٹی نہیں اللہ ایک ہے اکیلے ہیں یونیک ہیں اسپیشل ہیں ساری دنیا کے خالق مالک ہیں اس کو ہم بار بار زبان سے بولیں اس سے ہمارا ایمان تازہ ہوگا
ایک حدیث شریف میں فرمایا مفاتیح الجنت شہادت ان لا الہ الا اللہ, جنت کی چابی اس کلمے کی شہادت ہے, آپ اس کلمے کی گواہی دیتے رہو تو وہ چابی آپ کے ہاتھ میں رہے گی, اگر یہ کلمے کی گواہی نہیں دیتے رہیں گے تو خطرہ ہوگا کہ کوئی اس چابی کو تمہارے ہاتھ سے چھین لے, کوئی کھینچ لے اس کو اور تو وہ سلپ ہو جائے تمہارے ہاتھ سے, اور ایسے کھینچنے والے اور سلپ کرنے والے دنیا میں بہت لوگ ہیں, بہت لوگ ہیں جو چاہتے ہیں ہر ممکن کوشش کرتے ہیں کہ یہ چابی تمہارے ہاتھ سے چھین لے اور تمہارے ہاتھ سے یہ چابی نکل جائے, ضائع ہو جائے, نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ تم مرتد بن جاؤ, دین اسلام چھوڑ بیٹھو, اس چابی کو چھیننے والے بہت ہیں, اس کو مضبوط پکڑو, کلمہ کی شہادت دیتے رہو تاکہ یہ چابی تمہارے ہاتھ میں آئے. ایک حدیث شریف میں فرمایا لیس علی اہل لا الہ الا اللہ وحشۃ فی القبور ولا عند النشور وکأنی انظر الی اہل لا الہ الا اللہ وهم یدفعون التراب عن رؤوسهم ویقولون الحمد للہ الذی اذهب عنا الحزن. جو لا الہ الا اللہ والے ہیں, والے کا معنی کیا ہے, جو اسے چمٹ گئے ہیں, جن کو ہم کہہ سکیں کہ یہ لا الہ الا اللہ والا ہے, یعنی ذکر والا ہے, یہ صوفی آدمی ہے, ہر وقت ذکر کرتا رہتا ہے, جو ہر وقت ذکر کرتا رہے, لا الہ الا اللہ کرتا رہے, اس کو نہ قبر میں کوئی گھبراہٹ ہوگی نہ قبر سے نکلتے وقت کوئی گھبراہٹ ہوگی, اور گویا وہ منظر سین میری آنکھوں کے سامنے ہے کہ لا الہ الا اللہ والے اپنی قبر سے نکل رہے ہیں اور اپنے سر سے دھول ہٹا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں الحمدللہ الذی اذهب عنا الحزن. دوسرے لوگ تو گھبرائے ہوئے ہیں, سہنے ہوئے ہیں, ڈرے ہوئے ہیں, یا اللہ کا ہو گیا, اللہ مرنے کہاں پہنچ گئے, میرا نیا شب میں آ گیا, اللہ خیر کرے, لیکن جو لا الہ الا اللہ والے ہیں اطمینان سے, شانتی سے, سکون کے ساتھ الحمد للہ الذی اذهب عنا الحزن پڑھتے ہوئے اللہ کے پاس میدان حشر میں دوڑے دوڑے چلے جا رہے ہیں. وکأنی انظر الی اہل لا الہ الا اللہ, مستورات کا بیان ہے, حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ اس میں فضائل ذکر میں غالباً حضرت رابعہ العدویہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہا کا حال بیان دیتے ہیں. رابعہ بصریہ, یہ دو تین ہیں رابعہ بصریہ, رابعہ عدویہ بھی ہیں, رابعہ بصریہ بھی ہیں, بہت نیک خواتین تھیں, بہت پرہیزگار تھیں, بہت ذکر و شغل والی, اللہ کی معرفت رکھنے والی خواتین تھیں, اللہ کی معرفت رکھنے والی تھیں, بہت بڑی عارفہ تھیں یہ خواتین, بہت معرفت رکھتی تھیں, اللہ کو پہچانتی تھی, اللہ کو جانتی تھی, اور رابعہ بصریہ کا معاملہ تو اللہ کے ساتھ ایک ناز والا معاملہ تھا, اللہ کے بندوں اور بندیوں کا تعلق اللہ کے ساتھ ڈفرنٹ ٹائپ کا ہوتا ہے, کوئی جو ہے اللہ کے ساتھ وہ بہت تواضع والا اور نرمی والا, اور کوئی جو ہے جوش اور خروش والا, اور کوئی ناز والا تعلق رکھتا ہے. تو رابعہ بصریہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا تعلق خدا کے ساتھ ناز والا تعلق ہوتا ہے, خدا کے سامنے بھی ناز کر دیتی تھی کبھی اور خدا بھی ان کی ناز رکھ دیتی. ایک دفعہ وہ باہر نکلی, ان کے ایک ہاتھ میں آگ ہے, دوسرے ہاتھ میں پانی ہے, کسی نے پوچھا رابعہ کہاں جا رہی ہو, کہہ رہی اس آگ سے میں جنت کو جلا دوں گی اور اس پانی سے آگ کو بجھا دوں گی, کیونکہ ان دونوں نے مخلوق کو خدا سے ہٹا رکھا ہے, جو مخلوق بھی خدا سے مانتی ہے, جو جنت مانتی ہے اور دوزخ سے پناہ مانتی ہے, خدا کو نہیں مانتی, خدا کو ماننا چاہیے, خدا کو راضی اور خوش کرنا چاہیے, اس سے ہٹ کر کے دوسری چیز میں مشغول ہو گئی مخلوق. یہ ناز والا معاملہ تھا, یہ تو صرف ایک مثالی چیز تھی, لیکن اس سے ان کا تعلق اور ان کا خدا کے بارے میں جوش اور خدا کے بارے میں غیرت, یہ حضرت علی کا قول ہے کہ بھئی اللہ کی عبادت جو لوگ جنت کے لیے کرتے ہیں تو وہ تاجر اور بزنس مین ہیں, کہ تاجر آدمی پیسہ لیتا ہے, کچھ لیتا ہے تو عبادت کرتے ہیں اور جنت لیتے ہیں, جو دوزخ کے در سے ڈرتے ہیں, یہ ڈرے ہوئے اور سہنے ہوئے لوگ ہیں, یہ بھی اپنا فائدہ چاہتے ہیں. صحیح عبادت کرنے والے لوگ وہ ہیں جو صرف اور صرف خدا کو راضی اور خوش کرنے کے لیے اس کی عبادت کرتے ہیں, ان کا دھیان نہ جنت کی طرف جاتا ہے نہ دوزخ کی طرف جاتا ہے, بے شک جنت مطلوب ہے اس لیے کہ وہ خدا کی رضا کا محل ہے, اور بے شک جہنم کی آگ سے پناہ یہ مقصود ہے اس لیے کہ وہ خدا کے غضب کا مظہر ہے, وہاں خدا کا غصہ ہے, یہاں خدا کی خوشی ہے, تو اس غصے سے بچنے کے لیے ہم جہنم سے پناہ مانگتے ہیں اور خدا کی رضا اور خوشی اور پلیزر کے لیے جنت مانتے ہیں, لیکن مین چیز خدا کی رضا اور خوشی, جو کام
بھی کرو چھوٹا ہو یا بڑا ہو دین کا ہو دنیا کا ہو خدمت ہو ماں باپ کی مدرسہ ہو بچے پڑھانا ہو اور دین کی خدمت ہو پڑھنا ہو سیکھنا ہو سکھانا ہو ذکر کی محفل ہو اور شوہر کی خدمت ہو بچوں بچیوں کی خدمت ہو کھانا پکانا ہو ہر کام اللہ کی رضا اور خوشی کے لیے کرو کہ میں اس لیے کر رہی ہوں کہ میری اس خدمت گھر میں ہاؤس ورک کرنے سے اور بچوں کے لیے کھانا پکانے سے شوہر کو خوش کرنے سے میرے اللہ خوش ہوں گے اور ہے جو عورت اپنے شوہر کو خوش کر لے اس سے اللہ بھی خوش ہو جاتا ہے صحیح بات ہے حدیث میں ہے عورت کا انتقال اس حالت میں ہوا کہ اس کے شوہر اس سے خوش ہیں وہ جنت اس کے لیے مباح ہے ضرور جنت میں جائے گی وہ اللہ اسے خوش شوہر کو خوش کیا شوہر کو راضی کیا اور اس کی رضا میں اپنی رضا رکھ دی یعنی اسی لیے اگر کوئی عورت نخرے کرے شوہر کو ستائے تکلیف دے تو اس پر فرشتے بھی نعوذ باللہ لعنت کرتے ہیں جب تک وہ بستر الگ کر دے نخرے کرے شوہر کے ہاتھ میں ہاتھ نہ دے پوری رات فرشتے اس پر لعنت کرتے ہیں اندازہ لگاؤ ایک بات میرے ذہن میں آ رہی تھی جب ایک رات کے لیے شوہر کو ستانے پر فرشتے لعنت کرتے ہیں اور وہ عورت لعنت میں چلی جاتی ہے تو اندازہ لگاؤ اگر کوئی عورت شوہر کو ستا کر اپنی مہکے میں چلی جائے اور ایک مہینہ دو مہینہ تین مہینہ ایک سال دو سال تک مہکے میں ہی رہے شوہر بیچارہ اس کی منت کرے سماجت کرے کچھ کرنے کی کوشش کرے ایک نہ مانے اور نخرے پہ نخرے غصے پہ غصہ لڑائی پہ لڑائی بتاؤ اس عورت کو خدا کی کتنی لعنت جائے گی کتنی لعنت جائے گی جب تک وہ شوہر کے گھر واپس نہ لوٹے اور شوہر کو خوش نہ کرے وہ لعنت نہیں ہٹے اللہ ہماری عورتوں کی حفاظت اللہ ہماری عورتوں کی حفاظت اللہ ہماری عورتوں کی حفاظت تو یہ رابعہ بصریہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہا ہیں بڑی نیک خاتون ہیں بعض کتابوں میں لکھا ہے کہ یہ رات کو شوہر کے لیے بن چھن کر ریڈی ہوتی ہے ہماری عورتیں بن چھن کر ریڈی کب ہوتی ہیں جب کسی فنکشن میں جانا ہو جب ویڈنگ میں جانا ہو تو دو گھنٹے آئینے کے پاس نکالیں گی اور میک اپ شیک اپ اور لپسٹک اور پتہ نہیں آئی شیڈو اور آئی لیشز اور پتہ نہیں کیا کیا پنک پنک گال اور پتہ نہیں کیسے کیسے نئے نئے کپڑے لباس ایک نہیں تو دوسرا نہیں تو تیسرا نہیں تو چوتھا اور بیوٹی کوئین بن کر جائیں گی تاکہ پورے ویڈنگ ہال میں وہی سینٹر آف اٹریکشن بنے اور کوئی کسی اور کو دیکھے ہی نہیں اسی کو دیکھے یعنی یہ ہمارے عورتوں کا مزاج بن گیا ہے خدا کو سمجھ نصیب فرمائے یہاں پر رابعہ بصریہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہا اپنے شوہر کے لیے رات کو ریڈی ہوتی تھی اور شوہر سے کہتی تھی آپ کو میری حاجت ہے اگر وہ نہ کہے ہاں کہے ٹھیک ہے ان کے ساتھ حاجت پوری کرتی خود اپنا بھی اپنی حاجت بھی اپنی ضرورت بھی اور اگر وہ کہے نہیں اپنا میری حاجت نہیں ہے تو اپنے وہ کپڑے اتار کے پھر وضو کر کے مسلسل میں کھڑی ہو جاتی اور رات بھر خدا کی عبادت میں رہتی ایسی خاتون دن کو خدمت اور رات کو عبادت ہے دن کو خدمت ہے اور رات کی عبادت ہے یہ ہیں ہمارے رول ماڈل آج اللہ معاف کرے دوسریوں کو رول ماڈل بنا دیا ہے ایسی رنگی رنگیاں جو ٹی وی پہ آتی ہیں ماڈل بنتی ہیں پتہ نہیں کہاں سے کہاں کیا کیا ان کو ماڈل بہت سے لوگ بناتے ہیں آپ کی بات نہیں کر رہا میں جنرل سوسائٹی کی بات کر رہا ہوں کہ وہ انٹرنیٹ پر ایسے لوگوں کو میں ان کا نام لینا بھی پسند نہیں کرتا ایسی گندی لڑکیاں جو بالکل ننگی مادر زار ننگی ہو جاتی ہیں پورا جسم ننگا کر کے دکھاتی ہیں اور وہ بالکل سیلیبریٹی بنی ہوئی ہیں اور ان کی بہت ہی عورتیں کاپی کرتی ہیں اللہ ہماری بچیوں کی حفاظت کرے بتاؤ ایسی حالت میں ایمان کہاں محفوظ رہے گا ہے جی المرء ما من احب انسان اس کے ساتھ ہوگا جس سے محبت کرے اگر آپ ایسی لڑکیوں سے محبت کریں گی تو نعوذ باللہ قیامت کے دن حشر بھی ان کے ساتھ ہوگا اللہ حفاظت فرمائے تو ان کو کیوں رول ماڈل بنا دیا ہے ایسی عورتوں کو رول ماڈل یہ دیکھو یہ دنیا کی زندگی بہت ٹیمپر والی ہے یہاں ہمیشہ کے لیے نہیں آئے ہیں فار ایور نہیں آئے ہیں تو شارٹ لائف ہے بہت شارٹ لائف ہے اور آج کل میں دیکھتا ہوں بہت کی جوان بچیاں بیچاری اللہ کو جا رہی ہیں 35-40 سال کی بچیاں ہیں کینسر ہو گیا گئی ہیں اللہ کے دراصل اس میں دو دو تین تین چار چار بچوں کی مائیں ہیں چھوٹے چھوٹے معصوم بچے چھوڑ کے بیچاری اللہ کے یہاں چلی تو زندگی کا کیا بھروسہ ہے
किस वक्त क्या हो जाए, आजकल तो हमारे खाने पीने के चीना नहीं है, माइक्रोवेव की वजह से कितना नुकसान होता है, और ये गीएम क्रॉप्स और पता नहीं उसमें क्या क्या पेस्टिसाइड और क्या क्या छाटते हैं, तो उसकी वजह से वेजिटेबल में भी और इसमें भी कोई दम ही नहीं है, तो खाने पीने की अशिया से भी कितना नुकसान हमारा हो रहा है, और फिर बाहर खाएं, फास्ट फूड खाएं, टेक अवे रेस्टोरेंट का, उससे नुकसान हेल्थ को कितना नुकसान होता है, कोई भरोसा नहीं किसी और क्या हो जाए। जब ये हालत है और हम देख रहे हैं तो फिर हमको तो ज्यादा चौकन्ना रहना चाहिए, ज्यादा चौकन्ना रहना चाहिए। हजरत राबिया बसरिया अदबिया रहमतुल्लाह तआला अलैहा, शायद ये कोई और राबिया हूँ, कोई दूसरी राबिया हूँ, ये तो जिमनन मैंने उनका तज़किरा कर दिया। उनके बारे में शेख ने गालिब उन्हीं के बारे में नकल किया कि उनका इंतकाल हुआ तो किसी ने उनसे पूछा कि क्या हाल चाल है, खैर खैरियत है, अल्लाह के यहाँ कैसा रहा, क्योंकि जब इंसान की रूह निकलती है तो अगर वो नेक हो और ऊपर रूह उसकी शुतप होती है, फरिश्ते उसको लेकर आन फान ऊपर चढ़ते हैं, तो आसमान पर जो प्रोटोकॉल है तो वहाँ सवाल होता है कि ये समझिए कि किसकी रूह आई है। अगर जवाब मिले बिल्कुल मौत कहें कि ये नेक बंदा नेक बंदी की रूह है, तो दरवाजा खुल जाता है और वो रूह ऊपर चली जाती है। लेकिन अगर जवाब ये कि ये किसी बदमाश गुंडा फासिक फाजिल की रूह है, दरवाजा नहीं खुलता और नीचे फेंक दी जाती है, और नीचे अस्वल साफिलीन में सिंजीन में जाकर के वो रूह ठहरती है, और वहीं से उसकी पकड़ धकड़ मार पिटाई शुरू हो जाती है। अल्लाह हमारी हिफाजत करे, अल्लाह हमारी हिफाजत। तो रूह जब ऊपर शुतक होती है अर्श के सामने जाकर सीधी में गिर जाती है। हजरत साद इब्ने मुआज की रूह जब ऊपर पहुंची है, हदीस में इहतज्जा अर्शुर रहमान लिमौत साद इब्ने मुआज, उनके इंतकाल पर रहमान का अर्श में झूम उठा, हिल गया रहमान का अर्श, बहुत बड़े आदमी साद इब्ने मुआज। तो वहां जाती है रूह सीधी में, अल्लाह के साथ हम कलामी का शर्फ हासिल होता है, और बाज मरतबा सिर्फ हम कलामी नहीं दीदार भी हो जाता है, डायरेक्ट बातचीत भी होती है। हजरत जाबिर के वाले अब्दुल्लाह इब्ने अम्र इब्ने हराम के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाबिर से कहा, जाबिर बहुत रो रहे थे, बहुत अफसोस में थे, उनके बारे में गज़वे उहद में पहले शहीदों में थे, बहुत डट कर लड़े थे, शहीद हुए थे, तो हजरत जाबिर उनके बहुत गमगीन थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, जाबिर इतने उम्मीद क्यों हो, खुदाए पाक ने तुम्हारे वालिद के साथ वो मामला किया जो किसी के साथ नहीं किया, खुदाए पाक ने तुम्हारे वालिद माजिद को सामने बुलाकर रू दर रू बातचीत की, कल्लमा बाक किफाहन, रू दर रू आमने सामने खुदा का दीदार भी हुआ और खुदा के साथ कलामी का शर्फ भी हासिल। तो हजरत जाबिर को तसल्ली हो गई, ये मालूम ये हुआ कि वहां हाजिरी होती है दरबार में, है जी। और फिर बाज मरतबा वो जो साहब हैं ख्वाब में आते हैं और बताते भी हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है बड़ी अच्छी हालत रही, अपना हाल सुनाते हैं। इमाम मोहम्मद का हाल हमने सुनाया था, उनके बारे में और बहुत से ख्वाब देखे गए। एक ख्वाब किसी ने देखा कि पूछा मोहम्मद क्या हाल चाल है, वहां किसी गुजरी, फरमाने लगे अल्लाह का शुक्र है बहुत अच्छा रहा। अल्लाह पाक ने पूछा मान क्या मानता है मोहम्मद, ये मोहम्मद कौन है, इमाम मोहम्मद अबुल हसन अश्शैबानी जो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के वो माये नाज शागिर्द है और उन्होंने फिक्हे हनफी को मुदव्वर किया है, पूरी पूरी रात मुताला में मशगूल रहते थे, जब नींद शुरू हो जाए तो अपने पास पानी रखा होता तो पानी में हाथ डुबोकर अपनी आंखों पर मलते और फिर जागते, कभी जो है एक किताब पढ़ते हुए थक जाए तो फिर थोड़ी देर के लिए उसको रखते और दूसरे फन की किताब खोलकर उसमें बिजी हो जाते। तो उनको किसी ने पूछा कि मोहम्मद क्या हाल है, अल्लाह पाक ने फरमाया मान क्या मानता है, तो मैंने कहा या अल्लाह मेरी मग़फ़िरत कर दी। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत व जलाल ने फरमाया अरे मोहम्मद मैंने तुझे इल्मे दीन इसीलिए दिया था कि तेरी बख्शीश मकसूद थी, कुछ और मांग है। देखा अल्लाह कितने राजी कितने खुश कि कह रहे कुछ और मांग, वो मग़फ़िरत तो मैंने ऑलरेडी तुमको दे दी है,
Hazrat Shah Ismail Shaheed Rahmatullahi Alayhi ka ta'alluq bhi Allah ke saath zara naaz wala tha. Hai to Shah Ismail Shaheed farma dete ke meri hazri Allah ke darbar mein hui aur Allah Pak ne mujhse jo pucha ki Ismail Shaheed mere liye kya laya hai, hai? To main jawab dunga ye Allah main aapke liye ek aisi cheez laya hu jo aapke paas bhi nahi hai. Kisne kaha Hazrat wo kuch cheez hai jo Allah ke paas nahi hai? Shah Ismail Shaheed Rahmatullah ne farmaya tawazu aajizi humility humbleness Allah ke paas tawazu aajizi nahi Allah ke paas kibriyai azamat hai badai hai Allah se bada koi nahi Allah sabse bade hai Allahu akbar Allah sabse bade hai unke yahan tawazu nahi hai jaise ek bada point aapne padha to ye Allah ke yahan hazri hoti hai. حضرت رابعہ عدویہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ کی پیشی اللہ کے سامنے ہوئی کیسی رہی تو انہوں نے جواب دیا اللہ پاک بہت مہربان بہت مہربان بہت کرم کرنے والے اللہ نے میری بخشش کر دی اور یہ بخشش ایک کلمہ کی وجہ سے جو میں پڑھا کرتی تھی کیا پڑھا کرتی تھی کہتی ہیں میں کہا کرتی تھی لا الہ الا اللہ اخلو بها وحدی لا الہ الا اللہ افنی بها عمری لا الہ الا اللہ ادخل بها قبری لا الہ الا اللہ القا بها ربی. کلمہ پڑھتی اور اس کے ساتھ ایک جملہ بنا دیتی لا الہ الا اللہ اخلو بها وحدی. میں اکیلی اکیلی بیٹھی بیٹھی یہ کلمہ پڑھتی رہوں گی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. کوئی نہ ہو میں اکیلی ہوں سنسان اپنے کمرے میں مجھے بڑا مزہ آتا ہے اس کلمے کو ریپیٹ کرنے میں. میں جتنا زیادہ زیادہ ہو سکے اس کلمے کو پڑھتی رہوں گی لا الہ الا اللہ افنی بها عمری اخلو بها وحدی اور لا الہ الا اللہ افنی بها عمری. میں اپنی عمر اس کلمے میں فنا کر دوں گی اپنی زندگی اس کلمے میں ختم کر دوں گی اور پوری زندگی یہ کلمہ میں ورد کرتی رہوں گی کبھی اس کلمے کو اپنے ہاتھ سے چھوٹنے نہیں دوں گی افنی بها عمری. اور تیسرا جملہ لا الہ الا اللہ ادخل بها قبری. میں قبر میں بھی گئی تو اس کلمے کو لے کر جاؤں گی. یعنی منکر نکیر آ گئے پوچھنے کے لیے تو میں ان کو یہ کلمہ سنا دوں. وہ کسی بزرگ کا انتقال ہوا اور منکر نکیر سوال کرنے کے لیے آئے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ تم یہ کلمے کے بارے میں اپنے ابو کا مانی ان کا سوال کرتے ہو میں اپنی پوری زندگی میں ایک دن کے لیے بھی اس کلمے کو بھولا نہیں تو یہاں قبر میں آ کے بھولوں گا اس کو جب جب یہاں سے. وہ منکر نکیر بھی بیچارے چپ چاپ چلتی ہے وہاں سے. تو بعض اللہ والوں کا یہ حال ہوتا ہے. حضرت مولانا ذوالفقار صاحب دارالفلاح دانند کے شیخ الحدیث سید زادی تھے حضور کی اولاد میں سے تھے حضرت فاطمہ کی نسل میں سے تھے. انتقال کے بعد بمبئی میں ان کے ایک شاگرد مولانا صاحب نے عالم نے ان کو خواب میں دیکھا پوچھا حضرت مولانا کیا حال کی ہے فرمانے لگے کیا کہوں. اور مولانا صاحب تھے وہ جولی بہت جھوکی تھے بہت مزے والے تھے اور باتیں بھی کرتے تھے تو وہ خوش مزاجی والی کرتے تھے. کینیڈا میں ہمارا ساتھ آنا ہوا تھا مسجد ابوبکر کے گراؤنڈ بریکنگ فاؤنڈیشن سیرمنی میں تو حضرت سے پہلے میرا بیان تھا میں نے انگلش میں بیان کیا پھر حضرت مولانا نے اردو میں تو بیان کرنے کے لیے کرسی پر بیٹھے تو حضرت مولانا نے ایک تعریف کی. مولانا نے فرمایا مولوی عبدالرحیم تو قدیم اور جدید کے سنگم تھے انہوں نے پرانوں کو اور نئےوں کو جوڑ دیا ہے ملا دیا ہے پرانوں کی باتیں انگریزی میں کرتے ہیں تاکہ جدید کو بھی فائدہ ہو. یہ حضرت مولانا کا جملہ تھا اور حضرت مولانا کی صحبت میں سن میری گلجی نظر کے ساتھ رہے تھے بہت خوش مزاج بہت نرم بہت متوازے ہنسمکھ ہر وقت ہشاش بشاش ہنستے رہنے والے انسان. تو حضرت مولانا کو انتقال کے بعد خواب میں دیکھا ان کے ایک شاگرد عالم نے پوچھا مولانا صاحب کیا حال چال ہے فرمایا کیا بتاؤں فرشتے آئے اور پوچھا حضور کی طرف اشارہ کرتے ما تقول فی ھذا الرجل آپ ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں. میں نے کہا اچھا آپ مجھے ان کے بارے میں پوچھتے ہیں تو سن لیجیے یہ میرے نانا ہے اور میں ان کا نواسا ہوں. وہ فرشتے چلتے ہیں اچھا بیٹا بتاؤ تمہیں ان کو ملنے کے لیے ہم کہاں گئے یہ تو میرے نانا ہے اور میں ان کا نواسا ہوں.
یہ کب جب وہ ایمان یقین پر پختگی ہوگی تو پھر وہاں فرشتے کے ساتھ بھی وہ ناز والا معاملہ ہوگا. تو حضرت رابعہ رضیہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کیا فرمایا, لا الہ الا اللہ ادخل بها قبری اور لا الہ الا اللہ القا بها ربی, جب میرے رب سے میری ملاقات ہوگی تو میں لا الہ الا اللہ پڑھ دوں گی, اے اللہ میں تو اس قلبی کو لے کر آئی. تو یہ ہے لا الہ الا اللہ کا پاور, اور اس کے بارے میں اللہ کہہ رہے ہیں, اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ جو لا الہ الا اللہ سے چمٹ جائیں ان کو نہ قبر میں کوئی گھبراہٹ نہ قبر سے نکلتے وقت کوئی گھبراہٹ. اور آپ نے دیکھیں گے لا الہ الا اللہ کی فضیلت میں بڑی حدیثیں ہیں. ایک اور حدیث سنا دیتے ہیں, طبرانی شریف کی روایت ہے, ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لیس من عبد یقول لا الہ الا اللہ مئت مرت الا بعثہ اللہ یوم القیامة ووجهه کالقمر لیلۃ البدر ولم یرفع لأحد یومئذ عمل مثل عمله الا من قال مثل قوله او زاد. جو بندہ بندی دونوں شامل اس میں کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ ڈیلی 100 ٹائمز پڑھے, کتنی دفعہ 100 ٹائم, روزانہ 100 دفعہ پڑھتا ہے تو ضرور بھی ضرور قیامت کے دن وہ جب قبر سے نکلے گا تو اس کے چہرے پہ اتنا نور اتنا نور اتنا نور کہ وہ ایسا روشن جیسے فل مون اور چاند ہوتا ہے. چاند میں کتنی روشنی ہوتی ہے, جب رات اندھیری ہو اور چاند فل نظر آ رہا ہو تو پوری دنیا جگمگا رہی ہوتی ہے, اسٹریٹ لائٹ کی بھی ضرورت نہیں پڑتی کیونکہ اجالے میں سب نظر آ رہا ہوتا ہے. فرمایا اتنا نور اس کے چہرے پر ہوگا جیسے فل مون میں ہوتا ہے, جب وہ قبر سے نکلے گا قبر سے باہر آئے گا تو اس کے چہرے پہ اتنا نور ہوگا. اور فرمایا اس دن کسی کے پاس اتنے اعمال اور اتنی نیکیاں نہیں ہوں گی جتنی نیکیاں اس شخص کے پاس ہوں گی. ہاں البتہ اگر کسی نے یہی کلمہ اتنا یا اس سے زیادہ پڑھا ہو تو بات اور ہے, لیکن یہ کہ اس کے پاس سب سے زیادہ نیکیاں, مطلب یہ ہے کہ باقی ارکان کی رعایت کے ساتھ نماز روزہ صوم صلات معمولات اور حلال حرام جائز ناجائز حقوق اللہ حقوق العباد بھی فلفل کیے ہوں تو پھر یہ کیفیت اور یہ اس کی حالت ہوگی. بتاؤ اللہ والے صوفیاء کرام جو ہر وقت ذکر فکر میں رہتے تھے, کسی مخلوق کو تکلیف دکھ نہیں پہنچاتے تھے, کسی کی غیبت برائی نہیں کرتے تھے, کسی کا نقصان نہیں کرتے تھے, ہر وقت صوم صلات پابند ذکر فکر میں, ان کے چہرے کتنے نورانی ہوں گے جب وہ قبر سے نکلیں گے, کیا شان ہوگی ان کی, کیا کیا ٹھکانا ہوگا ان کا, ہے جی. اور وہ اکیلے نہیں اپنے نور اور روشنی میں اپنے امیدوں کو بھی ساتھ ساتھ کر سکیں, ان کو بھی سہارا دیں گے, سپورٹ کریں گے, کبھی کسی کے لیے سفارش کریں گے, کبھی کسی کی مدد کریں گے, کبھی کسی کا سہارا بنیں گے. یہ اللہ والوں کا حال ہے, اللہ ہمیں بھی اولیاء اللہ میں شامل فرمائے. تو یہ لا الہ الا اللہ کی فضیلت ہے اور اس کو کثرت سے پڑھیے. ایک اور حدیث میں وارد ہوا, علیکم بلا الہ الا اللہ وکثرت الاستغفار فإن إبليس قال أهلكت الناس بالذنوب وأهلكوني بلا إله إلا الله والاستغفار فلما رأيت ذلك أهلكتهم بالأهواء وهم يحسبون أنهم مهتدون رواه أبو يعلى الموزن. فرمایا لا إله إلا الله اور کثرت استغفار سے چمٹ جاؤ, کثرت سے استغفار کرو اور کثرت سے لا الہ الا اللہ پڑھو. اس لیے کہ ابلیس نے کہا کہ میں نے لوگوں کو گناہ اور سن اور ڈسوبیڈینس کے ذریعے ڈسٹروئے اور ہلاک کر دیا, لیکن انہوں نے لا الہ الا اللہ اور استغفار کی کثرت کر کے مجھ کو ہلاک کر دیا, مجھ کو ڈسٹروئے کر دیا. ابلیس کہہ رہا ہے میری کمر توڑ دی, اتنا لا الہ الا اللہ پڑھا اتنا استغفار پڑھا کہ میری بھی کمر ٹوٹنے لگی. جب میں نے یہ دیکھا کہ یہ وہ گناہ سے میرا کام نہیں بن رہا ہے تو پھر میں نے یہ سوچا کہ دوسری ٹرک کھیل لے لو, تو میں نے ان کو ان کی خواہشات نفس میں مبتلا کر دیا, ان کو ادھر ادھر کی خواہشات میں اور نفس کی خواہشات میں ایسا پھنسا دیا کہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ ہدایت یافتہ میں صحیح راہ پر ہیں, حالانکہ وہ صحیح راہ پر نہیں, وہ کوئی
بدت میں مبتلا ہے تو کوئی انوویشن میں ہے تو کوئی نفسانی ڈیزائرز کے پیچھے پڑا ہوا ہے تو وہ بدت کو اپنی اچھا سمجھ کر کے وہ بدت میں مست ہو گئی ہے چلو میں نے کہا ان کو کلمہ بھی پڑھنے کو لائی لائی اللہ بدت بھی کیونکہ یہ بدت ان کو خراب کر دی اللہ ہماری حفاظت فرمائے بدت سے اور دین میں کوئی چیز نہیں نکالنے سے اور دین بگاڑنے اور دین خراب کرنے سے بدت کس کو کہتے ہیں دین بگاڑنے والی چیز کو جو کام دین خراب کرنے کے لیے کیا جائے اس کو بدعت کہتے ہیں اور جو اس کام کو دین کو سنبھالنے کے لیے کیا جائے وہ لغوی اعتبار سے تو بدعت وہ شریعت اعتبار سے بدعت نہیں شریعت اعتبار سے تو بہت اچھی چیز ہے وہ تو ایک سنت ہے سنت حسنہ ہے منصب میں سنت حسنت میں وہ شامل ہوگا وہ سنت سیت میں نہیں جائے گا تو جو چیز اچھی ہو دین سنبھالنے بچانے کے لیے اور بہت سی چیزیں صحابہ تابعین نے بعد میں سلف صالحین نے دین کو بچانے کے لیے مجبوراً کی اور کرنا پڑا اس کے بغیر چارہ نہیں تھا ورنہ دین محفوظ نہ رہتا تو یہ جو چیزیں ہم یہ ذکر کی مجلس کرتے ہیں یہ درود شریف کرتے ہیں کہ یہ 40 درود پڑھتے ہیں کہ درود شریف جمعہ کے روز عصر کے بعد 80 مرتبہ پڑھنے کو کہتے ہیں یہ سب تمہارا دین بچانے کے لیے ہے یہ تمہارا دین بگاڑنے کے لیے نہیں دین بگاڑنے کے لیے تو وہ جو بہرونی دو نمبر کے مال جو درگاہوں پہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اور چادر چڑھاؤ اور پھول چڑھاؤ اور سجدہ کرو اور قبر سے مانگو مرادیں یہ سب دین بگاڑنے والی بدعت ہے تم نے اس کو اس کے ساتھ کہاں جوڑ دیا یہ عجیب مخلوق دنیا میں کہاں کیا سے کہاں بات پہنچ گئی اور کیا کر دیا لوگوں نے بدعت کے نام پر ہر چیز کو ختم کر دیا کتنی اچھی اچھی چیزیں ختم کر دی بدعت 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 کا نام لے گا اور ہر جائے گا اپنی وقت دے رہا ہے یہ بدعت ارے بھائی کسی چیز کو بدعت کرنے کے لیے ہرن کی ضرورت ہے ایسے ویسے تو نہیں کوئی کہہ سکتا ہے بدعت اگر تم ایسا کلیم کر دی بدعت ہے تم اپنے سر پہ بہت بڑا بوجھ لے رہے قیامت کے دن اس کو ثابت کرنا پڑے گا میدان حشر ثابت نہیں کر سکے تو پلائی ہوگی وہاں مار ہوگی کہ تم نے کیوں امت کو خراب کیا تھا اور عملی زندگی سے روکا تھا تو یہ بدعت سنت اس کی سمجھ علماء کو ہوتی ہے مفتیان کرام کو ہوتی ہے مشائخ کو ہوتی ہے وہ جانتے ہیں کون سی چیز بدعت ہے کون سی چیز سنت